नाज़रीन आदाब, दोपहर उर्दू खबरनामा में आप तमाम का खैर मख्तम है। मैं हूं मोहम्मद इजाजुद्दीन। खबरों के आगाज़ पर पेश है सुर्खियाँ। खिदमत और तरबियत के जरिए शख्सियत में आता है निखार। NSS अवार्ड तकरीब से सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद का खिताब। सेहतमंद हिंदुस्तान की तश्कील को अव्वलिन तरजीह, वज़ीर आज़म का फिट इंडिया डायलॉग तकरीब से खिताब। अवामी इमलाक का तहफ़्फ़ुज़ी अव्वलिन मकसद, चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव ने नई रेवेन्यू एक्ट पर अमलावरी का लिया जायजा। साल 2025 तक हिंदुस्तान से तिब्बे दिख के खात्मे के लिए इक़दामात, अक़वाम मुत्तहिदा के रुकन ममालिक के इजलास से डॉक्टर हर्षवर्धन का खिताब। और मुल्क में कोरोना से रूबे सेहत होने वालों की शरह में इजाफा, मुल्क गिर सतह पर 46 लाख अफराद हुए शिफायाब। सुर्खियों के बाद बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। सदर जमहूरिया हिंद रामनाथ कोविंद ने 3 शोबों में नुमाया खिदमात अंजाम देने वाले 42 अफराद में NSS अवार्ड्स तकसीम किए। इस मौके पर सदर जमहूरिया ने कोविड बहरान के तनाजुर में कहा कि ऐसे NSS कारकुनों की जिम्मेदारी में मज़ीद इजाफा हुआ है। उन्होंने कहा कि समाजी फासले की बरकरारी को यकीनी बनाने, मास्क के इस्तेमाल और शख्सी साफ सफाई के जरिए कोरोना वायरस को शिकस्त दी जा सकती है। इस तकरीब में मरकजी वज़ीर स्पोर्ट्स किरण रिजिजू और दूसरे भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज मुल्क गिर ऑनलाइन फिट इंडिया डायलॉग के दौरान तंदुरुस्त और चाक व चौबंद रहने की तरगीब देने वाली शख्सियतों से बातचीत कर रहे हैं। फिट इंडिया तहरीक के पहले साल की तकमील पर इस काम का एहतमाम किया गया है। इस तकरीब में शिरकत करने वालों में विराट कोहली, मिलिंद सोमन और रुजुता दिवाकर के अलावा फिट और चाक व चौबंद रहने की तरगीब देने वाली दीगर शख्सियतें शामिल हैं। नहीं, ये भी हाथ ऊपर होता है मेरा। हाँ, चलिए देवेंद्र जी, आपने तो एक बड़ा प्रेरक काम किया है और लोगों का हौसला भी बुलंद किया। और जब आपने बताया कि आपकी माता जी आज 80 साल की उम्र में भी टहलने जाती हैं, ये अपने आप में माँ के आशीर्वाद आप पर भी बने हैं। वैसे अफसाना, आपने तो फुटबॉल में कमाल करके दिखाया है और फुटबॉल के फैंस ज्यादातर कहते हैं बैंड इट लाइक ए बेकहम, लेकिन मुझे भरोसा है कि अब वो कहेंगे एस इट लाइक ए अफसान। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच, मुझे यहाँ पे अपनी बात कहने का मौका दिया। टाइम मैगजीन की जानिब से दुनिया की 100 बाअसर शख्सियतों की फहरिस्त जारी की गई है। इस फहरिस्त में एक बार फिर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का नाम शामिल है। वज़ीर आज़म के साथ इस फहरिस्त में शाहीन बाग के एहतजाज का चेहरा बनने वाली 42 साला खातून बिल्किस का भी नाम शामिल हुआ है। वाज़ेह रहे कि टाइम मैगजीन की जानिब से हर साल सबसे बाअसर 100 शख्सियतों पर मुश्तमिल फहरिस्त जारी की जाती है। इस मरतबा जारी की गई फहरिस्त में नरेंद्र मोदी, बिल्किस और बॉलीवुड अदाकार आयुष्मान खुराना का नाम शामिल है। इक़्तिदार पर आने के बाद चौथी मरतबा नरेंद्र मोदी का नाम टाइम मैगजीन की बाअसर शख्सियतों की फहरिस्त में शामिल किया गया है। मरकजी वज़ीर सेहत डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा कि हुकूमत की जानिब से साल 2025 तक तिब्बे दिख के खात्मे के इक़दामात को अव्वलिन तरजीह दी जा रही है। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के रुकन ममालिक, तंजीमों और शिराकतदारों से खिताब करते हुए कहा कि TB ज़माने क़दीम से ही मौजूद है और ये दुनिया भर में सेहत आमा का मसला है। उन्होंने मज़ीद कहा कि गुज़िश्ता दहों में कई तरह की पेशरफ्त के बावजूद ये मुतादी मर्ज़ बाकी है। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह आज जम्मू कश्मीर, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और पंजाब की सरहदी इलाकों में तामीर करदा 43 पुलों को कौम के नाम मुअव्वन करेंगे। सिक्योरिटी दस्तों और असलह की मुंतकली के लिए ये पुल सूदमंद साबित होंगे। ख़ास बात यह है कि 43 पुलों में से 7 पुल लद्दाख में ही तामीर करवाए गए हैं। मरकजी वज़ीर इत्तलाआत व नशरियात प्रकाश जावड़ेकर ने राज्यसभा में अपोजिशन अरकान की जानिब से इख्तियार किए गए रवैये पर अफसोस का इजहार किया। उन्होंने कहा कि ऐवान में जब अहम बिल्स पर मुबाहिस जारी थे, अपोजिशन के अरकान ने ऐवान में बैठने और बोलने का जो हक़ था, उस हक़ के इस्तेमाल के बजाय ऐवान से वॉकआउट किया। उन्होंने बाहर जाकर एहतजाजी मुजाहरा किया।
پرکاش جاوڈیکر نے کہا کہ اپوزیشن ارکان کا رویہ ایوان کو شرمسار کرنے کے مماثل تھا۔ راجنیتی دشاہین ہو گئی ہے، کیونکہ جب ان کا ادھیکار تھا سنسد میں بیٹھنے کا، بولنے کا، اپنی رائے جتانے کا، تو وہ ادھیکار انہوں نے چھوڑ دیا، واک آؤٹ کیا اور باہر جا کے دھرنے پردرشن کر رہے ہیں، راشٹرپتی جی کو مل رہے ہیں۔ اس کے لیے تو 300 دن ہے نا، جو 70-80 دن چلتی ہے پارلیمنٹ، وہ پارلیمنٹ میں بولنے کے لیے ہے، اور کسی نے ہمارے طرف سے کسی کو بولنے کے لیے روکا نہیں تھا۔ اتنے مہتوپورن کسان کا ودھیک ہوا، اس پہ چرچا بھی ہوئی۔ جس طرح سے وپکش پیش آیا وہ لجا کا وشے ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے امید ظاہر کی کہ کورونا بحران کے دور کے بعد ہندوستان اور سری لنکا کے مابین تعاون میں مزید اضافہ ہوگا۔ سری لنکا کے وزیر اعظم مہندا بکسے کے ساتھ اس مہینے کی 26 تاریخ کو منعقد ہونے والی ورچوئل ملاقات سے قبل نریندر مودی نے یہ بات کہی۔ انہوں نے اپنے ٹویٹر پیغام میں کہا کہ دونوں ممالک دو طرفہ تعلقات کے جامع جائزے کے منتظر ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان تعاون میں مزید اضافے کے راستوں کی تلاش کی جانی چاہیے۔ دونوں ممالک کے قائدین کے متعلق راجہ پکسے کے ٹویٹ کے جواب میں وزیر اعظم نے یہ رد عمل ظاہر کیا ہے۔ چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ نے واضح کیا کہ اراضیات کے تنازعات سے عوام کو مستقل طور پر تحفظ فراہم کرنے کے لیے ان کی املاک کو مکمل حقوق فراہم کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ غیر زرعی جائیدادوں کے پٹے دار پاس بک کا رنگ میرون یعنی گہرا سرخ ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ غریب اور متوسط طبقے کی جائیدادوں کا تحفظ بھی حکومت کا مقصد ہے، اسی لیے حکومت کی جانب سے نیا انقلابی ریونیو ایکٹ منظور کیا گیا ہے۔ عوام کے مفاد کے لیے حکومت نے طویل مدتی پروگرام کا آغاز کیا۔ عوام کو اراضیات کے تنازعات اور مقدمات سے محفوظ رکھنے کے لیے ان کی جائیداد کے مکمل حقوق ادا کرنے پاس بک جاری کیے جائیں گے۔ جیو 58 اور 59 کے تحت نوٹری کی ہوئی جائیدادوں کو مفت باقاعدہ بنایا جائے گا۔ ریاستی حکومت کی جانب سے جاری کردہ احکامات، ہدایات اور اعلانات اب تیلگو میں دستیاب ہوں گے۔ اس سلسلے میں چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ نے چیف سیکریٹری سومیش کمار کو ہدایت دی۔ انہوں نے کہا کہ عہدیدار اس طریقے سے کام کرے جس سے لوگوں تک معلومات آسانی سے فراہم ہو سکے۔ بتایا گیا ہے کہ تمام احکامات اور ہدایات تیلگو اور انگریزی زبان میں جاری کیے جائیں گے۔ ضلع کریم نگر میں جہاں روزانہ 100 سے زائد کورونا کے کیسز درج ہو رہے ہیں، وہیں روبے صحت ہونے والوں کی تعداد میں بھی زبردست اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ ضلع کے منکما توٹا کے کارپوریٹر پیدا پلی جتیندر کے ارکان نے اس بات کو سچ کر دکھایا کہ وائرس سے متاثر ہونے کے بعد خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ بی جے پی کارپوریٹر پیدا پلی جتیندر سے کام کے سلسلے میں روزانہ کئی افراد کی ملاقات ہوتی ہے۔ گزشتہ کچھ دنوں سے وہ بخار کی شکایت سے متاثر تھے۔ انہوں نے شبہ کی بنا پر 19 جولائی کو کورونا کا ٹیسٹ کروایا اور مثبت رپورٹ آئی۔ رپورٹ آنے کے بعد انہوں نے خوف زدہ ہوئے بغیر محکمہ صحت کے عہدیداروں کی تجاویز پر عمل آوری کی اور گھر میں ہی رہتے ہوئے ادویات استعمال کی۔ بعد ازاں ان کی اہلیہ شری لیکھا دونوں بچوں اور والد کے کورونا سے متاثر ہونے کی تصدیق کی۔ وہ تمام 14 دنوں تک ہوم آئسولیشن میں رہے اور روبے صحت ہوئے۔ ساؤتھ سینٹرل ریلوے کے جی ایم گجانند ملیا نے بتایا کہ ملک میں مرحلہ واری طور پر ٹرین خدمات چلائی جائیں گی۔ انہوں نے بتایا کہ محکمہ سب اربن ریلوے خدمات کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے ریل نیلائم سے صحافیوں کے ساتھ ورچوئل کانفرنس سے خطاب کیا۔ انہوں نے بتایا کہ مسافرین کے ذریعے ساؤتھ سینٹرل ریلوے کے ہر سال 5,000 کروڑ کی آمدنی ہوتی ہے۔ جاریہ معاشی سال ایسی صورتحال ہے کہ 501,000 کروڑ تک کی بھی آمدنی کا امکان نہیں ہے۔ ریاستی وزیر بلدی نظم تارک راما راؤ نے گفٹ اے اسمائل پروگرام کے حصے کے طور پر ریاستی وزیر اندرا کرن ریڈی، گورنمنٹ ویپ بال کسمند منچیال کے رکن اسمبلی دیواکر راؤ کی جانب سے حوالہ کردہ کووڈ ریسپانس ایمبولینس کو پرگتی بھون میں جھنڈی دکھائی۔ مرکزی حکومت کی جانب سے کورونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے کے لیے لاک ڈاؤن کے دوران نقصان سے دوچار چھوٹے تاجرین کی مدد کے لیے متعارف کردہ اسٹریٹ وینڈرز اسکیم کے ثمر آور نتائج برآمد ہو رہے ہیں۔ سوریا پیٹ میں حکومت کی اس مالی امداد سے تاجرین نے اپنا کاروبار دوبارہ شروع کیا۔ ضلع کے کوداڑ، سوریا پیٹ، حضور نگر، تلمرگری، نیروڑو چلہ کے تحت 14,000 سے زائد چھوٹے تاجرین کی نشاندہی کی گئی ہے، جن میں سے 11,000 تاجرین نے اپنے ناموں کا اندراج کروایا۔ تاحال 5,200 افراد کو قرض کی منظوری عمل میں آئی۔
کورونا بحران کے دوران مرکز کی مالی امداد پر استفادہ کنندگان نے مسرت کا اظہار کیا ہے۔ ناظرین، آج کے دوپہر خبرنامہ میں فی الحال اتنا ہی۔ آپ دیکھیے سرخیاں اور مجھے دیجیے اجازت۔ آداب۔ خدمت اور تربیت کے ذریعے شخصیت میں آتا ہے نکھار، NSS ایوارڈ تقریب سے صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند کا خطاب۔ صحت مند ہندوستان کی تشکیل کو اولین ترجیح، وزیر اعظم کا فٹ انڈیا ڈائیلاگ تقریب سے خطاب۔ عوامی املاک کا تحفظی اولین مقصد، چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ نے نئی ریونیو ایکٹ پر عمل آوری کا لیا جائزہ۔ سال 2025 تک ہندوستان سے طب دق کے خاتمے کے لیے اقدامات، اقوام متحدہ کے رکن ممالک کے اجلاس سے ڈاکٹر ہرش وردھن کا خطاب۔ اور ملک میں کورونا سے روبے صحت ہونے والوں کی شرح میں اضافہ، ملک گیر سطح پر 46 لاکھ افراد ہوئے شفایاب۔